أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ایپیسوڈ نمبر 1149 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم سورۃ الکوثر کا مطالعہ کریں گے. ہم سب کو یاد بھی ہے اور اسی سورت کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. آئیے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں, پروگرام میں شریک کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے بیٹا آپ لوگ؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام, سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق اور یاد دہانی کے لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن کریم سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس نے قرآن کریم پر عمل کیا اس کا اجر محفوظ کر دیا گیا. یہ جامع ترمذی شریف کی روایت ہے. ہم سیکھ رہے ہیں قرآن, اللہ تعالیٰ مزید سیکھنے کی توفیق دے. ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اللہ مزید توفیق دے. مگر اس سب کا حاصل کیا نکلے؟ قرآن ہمارے اعمال میں, قرآن کریم ہماری زندگیوں میں نظر بھی آئے. تو حضور فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے قرآن کریم پر عمل کیا اس کا اجر محفوظ کر دیا گیا. اللہ ہمیں ذوق و شوق سے سیکھنے کی بھی, سمجھنے کی بھی اور قرآن حکیم کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کے علم ہے کہ سورۃ المعون کا مطالعہ ہم نے مکمل کیا پچھلی نشست میں, اور آج ہم سورۃ کوثر کا مطالعہ کر رہے ہیں. تو دونوں سورتوں کے مرکزی مضامین اور ان کی آیات کا تجزیہ مضامین کا جائزہ لینے کے اعتبار سے آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سورۃ المعون مرکزی مضمون تھا جزا و سزا کو جھٹلانے والے پست کردار کا بیان. جو آخرت کا منکر ہے تو کیسا پست اور گھٹیا کردار سامنے آتا ہے, تفصیل ہمارے سامنے آئی تھی. سورۃ المعون کی آیات کا تجزیہ کرتے تاکہ مضامین ایٹ اے گلانس ہمارے سامنے آ جائیں. پہلی تین آیات آخرت کو جھٹلانے والے کا گھٹیا کردار, معاشرے کے کمزور طبقات, یتیم مسکین, ان کے ساتھ بھی اس کو کوئی ہمدردی نہیں ہوتی. کس کو؟ جو آخرت کا منکر ہوتا ہے. اگلی آیات سورۃ المعون کی آیات 4-7, اللہ تعالیٰ کا صحیح حق ادا نہ کرنے والا ریاکار بندوں کے حقوق بھی ادا نہیں کر سکتا. نماز بھی دکھاوے کے لیے ادا کرتا ہے اور کنجوس اتنا کہ معمولی استعمال کی شے بھی مانگنے کے باوجود اسی کو نہیں دیتا. یہ کردار ہمارے سامنے ذکر میں آیا تھا. اس کے بعد ربط صورت ہے, یعنی سورۃ معون کا مطالعہ مکمل ہوا, سورۃ الکوثر کا مطالعہ کر رہے ہیں. دونوں صورتوں کے مضامین کا باہمی تعلق, ٹھیک ہے. ربط صورت کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. سورۃ المعون میں آخرت کے منکر ناشکر انسان کے پست کردار کا تذکرہ تھا, اور یہ بات ذکر میں آ چکی ہے کہ جس ماحول میں نبی مکرم علیہ السلام نے دعوت دین کا کام شروع کیا, حق کی بات کو بلند کیا, اس ماحول کے کردار کیسے تھے. ایسے لوگوں کے درمیان میں حضور نے اللہ کے دین کی دعوت کا کام شروع کیا, تو اس کام کی عظمت کا اور جو تبدیلی, انتہائی ہمگیر تبدیلی, سب سے بڑا انقلاب جو نبی علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں برپا ہوا, اس کی عظمت کا اندازہ بھی اس سے کیا جا سکتا ہے. یہ تو تھا اس معاشرے کے گھٹیا کرداروں کا بیان, حضور کی عظمت کا بیان سورۃ کوثر میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سورۃ الکوثر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کا بیان ہے, تو یہ کانٹراسٹ آیا. وہاں کردار کیسے تھے اور حضور کی عظمت کا عالم کیا ہے, وہ عالم عظمت کا سورۃ کوثر میں آ رہا ہے. اب چلتے ہیں سورۃ الکوثر کے مرکزی مضمون اور آیات کے مطالعے یعنی تجزیے کی طرف. مرکزی مضمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک کا ذکر, اللہ تعالیٰ کی عنایتیں, اللہ تعالیٰ کے انعامات جو نبی مکرم علیہ السلام پر ہوئے, ان کا ایک بڑا جامع بیان ہمارے سامنے آ رہا ہے. اس کے بعد چلتے ہیں آیات کے تجزیے کی طرف. آیت نمبر 1-2,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا تذکرہ ہے اور آیت نمبر 3 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کا برا انجام اس پر بھی کلام ہوگا۔ یہ الحمدللہ ذکرام دونوں صورتیں سور معون جس کی تکمیل ہو چکی اور سور کوثر جس کا آج ہم مطالعہ کر رہے، ان دونوں کے مضامین کا تجزیہ اور صورتوں کا ربط بھی ہمارے سامنے آ گیا۔ آج کا درس اب باقاعدہ شروع کر رہے ہیں۔ آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورۃ الکوثر کا، کتنی آیات ہیں؟ 3 آیات ہیں۔ اس سے پہلے کون سی سورت تھی جس میں 3 آیات تھی؟ سورہ عصر، اور بعد میں آئے گی سورۃ النصر۔ تو عصر، کوثر اور نصر، ان تینوں صورتوں میں آیات کی تعداد 3 ہے۔ آج کا درس شروع کرتے ہیں سورہ کوثر کی آیات نمبر 1-3، تین ہی آیات ہیں، ان کا مفہوم اور ترجمہ۔ بے شک ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوثر عطا کی، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے اور قربانی دیجئے، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے۔ یہ سورہ کوثر کی 3 آیات کا مفہوم ترجمہ۔ اس کے بعد ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہیں اور ربط آیات کو سمجھتے ہیں۔ ربط آیات کے حوالے سے پہلا نقطہ، سورۃ المعون کے اختتام پر کفار کی بعض اخلاقی و معاشرتی برائیوں کی مذمت تھی۔ دکھاوا کرنا نماز میں، اور ایک ذکر آیا تھا کہ معمولی برتنے کی شے بھی نہ دینا، یہ اختتام پر بیان تھا سورۃ المعون کے۔ سورۃ الکوثر کے آغاز پر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا بیان ہے، وہاں ان کی مذمت کا ذکر ہے، ان کے گھٹیا کردار کا بیان تھا معون کے اختتام پر۔ کوثر کے آغاز پر نبی مکرم علیہ السلام کے عمدہ معاملات اور آپ علیہ السلام کی عظمت اور شان کا ذکر ہے۔ یہ ربط آیات ہو گیا۔ اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، جو باتیں تفصیل سے آتی ہیں تشریح میں، ان کا خاکہ یا آؤٹ لائن۔ تعارف کے حوالے سے آج بھی 3 باتیں۔ پہلی بات، اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوثر عطا فرمائی۔ اگلا نقطہ، نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے نماز ادا کرنے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرنے کی تلقین۔ اللہ نے اتنی عظمت حضور علیہ السلام کو عطا فرمائی تو اللہ حضور کو تلقین فرما رہا ہے نماز ادا کرنے اور قربانی پیش کرنے کی۔ البتہ نقطہ ہمارے لیے سمجھنے کا ہے، ہمیں بھی بے شمار نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی، ہاں سب سے بڑھ کر انعامات تو اللہ تعالیٰ کے حضور پر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مگر ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے لا تعداد نعمتیں عطا فرمائی، تو نعمتوں کا شکرانہ ادا کرنا ہے نماز کے ذریعے بھی اور قربانی کے ذریعے بھی۔ اگلا اور آخری نقطہ ہے تعارف کے ذیل میں، بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہی بے نام و نشان رہیں گے، وہ ناکام ہوں گے، نامراد ہوں گے۔ ایک خاص پس منظر ہے، وہ تشریح میں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور اس کے تناظر میں بتایا جا رہا ہے، نام تو حضور کا بلند ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور بے نام و نشان کون رہے گا؟ حضور علیہ السلام سے دشمنی کرنے والے۔ اس کے بعد چلتے ہیں ناظرین کرام آیات کے تجزیے کی طرف۔ ہر آیت میں آنے والا موضوع جیسے کہ آپ کے علم ہے کہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، سورۃ الکوثر کی آیات 1-3 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 1، اللہ تعالیٰ کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کوثر کا اعلان۔ ترجمہ اور تشریح بعد میں کریں گے، کوثر ذہن میں رکھیں۔ تو کوثر کا اعلان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے۔ آیت نمبر 2، شکرانے کے طور پر نماز و قربانی کی تاکید۔ اور اگلی آیت، آخری آیت، آیت نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کو تنبیہ۔ یہ تجزیہ مکمل ہوا، اور اسی کے ساتھ آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ و مفہوم، ربط آیات اور تعارف اور تجزیہ آپ کے سامنے رکھا گیا۔ اب چلتے ہیں آیات کی تشریح کی طرف، مطالعہ شروع کرتے ہیں سورہ کوثر کی پہلی آیت سے۔ قرآن پاک میں اس مقام پر ارشاد ہوا، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اس آیت کا ترجمہ، بے شک ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوثر عطا کی۔ یہ پہلی آیت کا ترجمہ ہے۔ تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ، اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے نقطہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و شان کا بیان۔ یہ بڑا اہم نقطہ، ہم نے پہلے بھی ذکر کیا، سورہ فیل سے ہر سورت میں ایک ایک نقطہ سیرت النبی کا سامنے آ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سورہ معون میں کیا تھا؟ جن لوگوں کے درمیان حضور نے دعوت دین کا کام شروع کیا ان کا کردار کتنا گھٹیا ہے، اور اب کیا بیان آ رہا ہے؟ حضور کا مقام کتنا بلند ہے، حضور کی شان کتنی بلند ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ موازنہ سمجھ آ رہا ہے، ادھر ان کا گھٹیا کردار بیان ہو گیا، ادھر حضور کی عظمت کا بیان آ رہا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوثر عطا فرمائی۔ اکثر مفسرین کی پہلی رائے، کیونکہ وہ حدیث مبارکہ کی روشنی میں ہے، وہ پہلی رائے کیا ہے آئیے سمجھتے ہیں، کوثر سے مراد حوض کوثر اور نہر کوثر ہے۔
کوثر تو لفظ معروف ہے نا ہمارے یہاں، حوض کوثر بھی ہے، جنت میں داخلے سے پہلے حضور اس سے جام پلائیں گے اپنے امتیوں کو، اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے، اور جو پی لے گا جنت میں داخلے تک اس کو پیاس نہیں لگے گی، اور ایک نہر کوثر ہے کہاں، وہ جنت میں ہے، اللہ وہاں سے بھی پینے کی توفیق عطا فرمائے، جس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا بھی ہے اور برف سے زیادہ ٹھنڈا بھی ہے اور دودھ سے زیادہ سفید بھی ہے، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ ہم سب کو عطا فرمائے۔ تو ایک خاص تفسیر تو یہ ہے، نہر کوثر کا عطا کیا جانا، حوض کوثر کا عطا کیا جانا، یہ اولین رائے ہے تمام مفسرین کی۔ ہاں ایک اور نقطہ بھی ہے اور اس میں بڑی تفصیل ہے، وہ کیا ہے، نیس کوثر خیر کثیر کو بھی کہتے ہیں۔ خیر کثیر بہت ساری، اس کو اور بڑا کر لیں، بھلائیاں، تو کوثر کثرت سے ہے، یعنی خیر کی کثرتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی گئیں، اور وہ اتنا کچھ ہے کہ جس کا بیان ممکن نہیں ہے، کچھ اشارتاً الفاظ۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، دنیا کی ہر خیر اور بھلائی بہت زیادہ مقدار میں آپ کو عطا کی گئی، دنیا کی ہر خیر اور بھلائی بہت زیادہ مقدار میں آپ کو عطا کی گئی، جس میں نبوت، قرآن کریم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند فرمایا جانا بھی شامل ہے، ورنہ بہت ساری باتیں، آپ آخری رسول بھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ امام الانبیاء بھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو قرآن حکیم عطا ہوا، آپ پر دین کی تکمیل کا اعلان ہوا، آپ کی امت سب سے بڑی امت ہے، اور لواء الحمد، حمد کا جھنڈا حضور کے ہاتھ میں ہوگا قیامت کے دن، شفاعت کبریٰ کا حق حضور کو عطا ہوگا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ بہت ساری بھلائیاں، یہ بہت سارا خیر، یہ سب کوثر میں داخل ہے۔ تو کوثر کا ایک مفہوم خیر کثیر، خیر کی کثرت بھی ہے، اور اس خیر کی کثرت میں بہت ساری بھلائیاں اور بہت ساری خیر بہت زیادہ مقدار میں حضور علیہ السلام کو عطا کی گئیں۔ اللہ تعالیٰ نبی مکرم علیہ السلام پر اپنی کروڑ ہا کروڑ رحمتیں مستقل نازل فرمائے۔ ناظرین کرام، ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد اگلی دو آیات کا مطالعہ انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سورہ کوثر کی اگلی آیت، آیت نمبر دو کا مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فصل لربک وانحر۔ اس آیت کا مفہوم ترجمہ، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے اور قربانی دیجئے۔ یہ آیت نمبر دو کا ترجمہ ہے۔ تشریح کے والے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے انعام و احسان کا شکر ادا کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزوں کی تلقین، اللہ کا اتنا بڑا انعام اور سب سے بڑے انعامات اور احسانات اللہ تعالیٰ کے کس پر ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اس کے شکرانے کے طور پر دو باتوں کی تلقین کی جا رہی ہے۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، نماز ادا کی جائے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی پیش کی جائے۔ نماز ادا کرنے کا حکم اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی پیش کرنے کا حکم۔ اس سے پتہ چلا قرآن حکیم میں قربانی کا حکم بھی عطا ہوا ہے، اس سے پتہ چلا قرآن حکیم میں قربانی کا حکم بھی عطا ہوا ہے۔ اس کے بعد اگلا اور آخری نقطۂ سید کی تشریح میں، تلقین ہے کہ مالی اور بدنی دونوں اعتبار سے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضے پورے کیے جائیں۔ نماز میں جسم زیادہ استعمال ہوتا ہے، قربانی میں مال زیادہ استعمال ہوتا ہے، تو جسم بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے لگاؤ اور مال بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے لگاؤ۔ تو ایک جسمانی عبادت ہوتی ہے اور ایک مالی عبادت ہوتی ہے، تو نماز جسمانی عبادت، کیونکہ کچھ مال بھی خرچ ہوتا ہے، کپڑے فری میں تو نہیں آتے نا، وضو کے لیے پانی، اس کے بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے، لیکن اکثر جسم استعمال ہوتا ہے، اور قربانی میں اکثر مال استعمال ہوتا ہے، تو مالی بدنی دونوں اعتبارات سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کا تقاضا ہے۔ اگلی اور آخری آیت سورہ کوثر کی آیت نمبر تین، ارشاد ہوا، ان شانئک هو الابتر۔ اس آیت کا مفہوم ترجمہ، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے۔ یہ آیت نمبر تین کا مفہوم ترجمہ ہوا۔ تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ عرب کے لوگ ایسے شخص کو ابتر کہتے تھے جس کی نسل آگے نہ چلے، جس کی کوئی نرینہ اولاد نہ ہو، یعنی اگر کسی کا بیٹا نہیں تو اولاد نہیں، تو پھر نسل آگے نہیں چل سکے گی، تو اس کو کہتے تھے ابتر۔ کیا کہتے تھے؟ ابتر۔ اب یہ خاص پس منظر ہے، نبی مکرم علیہ السلام کو اللہ نے تین بیٹے تو عطا فرمائے، لیکن تمام کا انتقال چھوٹی عمر میں ہو گیا۔ آپ کے ایک صاحبزادے جناب عبداللہ کا انتقال ہوا، تو مشرکین نے معاذ اللہ بد کلامی کی، ابو لہب بھی پیش پیش تھا۔ اس پس منظر کو ذہن میں رکھیے گا کہ کہنے لگے اب تو ان کی اولادی نہیں ہوگی، تو اب ان کی نسل ہی ختم ہو جائے گی، یہ تو ابتر ہو جائیں گے معاذ اللہ۔ اس پس منظر کو ذہن میں رکھ کر اگلا نقطہ، کفار مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابتر ہونے کا طعنہ دیتے تھے معاذ اللہ،
اگلا نقطہ، حقیقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہی بے نام و نشان رہیں گے. کیوں؟ اللہ اعلان فرما رہا ہے انا شانی اکا ہوا الابتر، آپ کا دشمن ابتر رہے گا، آپ کا دشمن بے نام و نشان رہے گا. اگلا اور آخری نقطہ، نہ ان کا کوئی نام لیوا بچے گا اور نہ ہی کوئی ان سے نسبت قائم کرنا پسند کرے گا. اور آپ غور کر لے، ابو لہب ہو یا اور لوگ جنہوں نے ابتر ابتر کہا معاذ اللہ، وہ خود ابتر ہو گئے، آج ان کا کوئی نام لیوا نہیں ہے. ہاں ابو لہب کا نام لیا جاتا ہے، کیسے لیا جاتا ہے؟ تبت یدا لانتان کرتے ہوئے، ٹھیک ہے، لانت کا انداز اس کے اندر ہے، پھٹکار کا انداز ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام لیوا کروڑ ہاں کروڑ مسلمان زمین پر موجود ہیں، عرب ہاں عرب ہوں گے قیامت تک کہہ لیجئے، جو حضور علیہ السلام کی روحانی اولاد ہونے میں اور ان کا کلمہ پڑھنے میں فخر محسوس کرتے ہیں. تو نام کس کا مٹا؟ ابو لہب اینڈ کمپنی کا. اور نام بلند کس کا ہے؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اے نبی ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ کوثر کا مطالعہ کسی درجے میں ہو مکمل، اب وقت ہے سوالات کا. چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب اور اسے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا، پہلا سوال آپ کا. میرا سوال یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے جو دشمن تھے ان کا کیا انجام ہوا، اس بارے میں کچھ وضاحت کر دیں. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے جو دشمن تھے ان کا کیا انجام ہوا؟ ایک انجام تو ہوا بیٹا بدر کے موقع پر، غزوہ بدر میں 70 مشرک قتل ہوئے تھے، ان میں بڑے بڑے سردار بھی تھے جس میں ابو جہل بھی تھا، بڑے بڑے سرداروں میں ابو جہل بھی شامل تھا، وہ بھی بدر میں قتل ہوا. کئی اور سردار تھے قریش کے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں معاذ اللہ گستاخی کرتے یا آپ کو ایزا پہنچاتے، تکلیف پہنچاتے، تو کچھ تو بدر میں قتل ہوئے. اور ایک ابو لہب کو ہم جانتے ہیں نا، اس کے لیے تو قرآن پاک نے کیا کہا، تبت یدا ابی لہب و تب. اس کا حال یہ ہو کہ بدر کے بعد اس کے جسم میں پھوڑا پڑ گیا اور ایسے دانے نکل آئے کہ بدبو بھی آتی ہوگی اور لوگ اس کے قریب بھی جانا پسند نہیں کرتے تھے. اس حال میں اس کا وہ مر گیا، اور جب مرا ہے تو لاش میں بدبو بھی تھی، بیٹوں نے بھی ہاتھ نہیں لگایا، کچھ غلاموں کو پیسے دے کر پھکوا دیا گیا، اس کو گڑھے میں ڈال دیا گیا. یہ بدترین انجام ہوا ایسے لوگوں کا. اور ابو لہب نے جو پیش تھا ابتر ابتر کہنے میں، اس کے لیے سورہ لہب کا مطالعہ ہم کرتے رہتے ہیں، کس طرح اس کا برا انجام اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی. آپ کا سوال بیٹا. میرا سوال یہ کہ قربانی سب کے لیے لازم ہے. اچھا، آپ کے لیے تو ابھی نہیں ہوگی کیونکہ آپ تو ابھی پاکٹ منی پہ چل رہے ہوں گے نا گھر پہ، ٹھیک ہے. جیسے زکوٰۃ صاحب نصاب لوگوں پر ہوتی ہے، اسی طرح قربانی بھی ہر ایک پر نہیں، صاحب استطاعت لوگوں پر. جن پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ان پر قربانی بھی واجب ہوتی ہے، البتہ اس کے تفصیلی احکامات اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ہر ایک پر نہیں. جیسے زکوٰۃ ہر ایک پر نہیں صاحب نصاب پر ہے، تو قربانی پریشان نہ ہو، ہر ایک پر نہیں ہے صاحب نصاب، اور پھر تفصیل اور بھی ہے، ہر ایک پر نہیں صاحب استطاعت لوگوں پر ہے. ٹھیک ہے بیٹا، آپ کا سوال بیٹا. جی میرا سوال یہ کہ سورہ کوثر میں امت کے لیے کیا پیغام آئے. ہاں بہت عملی سوال ہے کہ سورہ کوثر میں امت کے لیے کیا پیغام ہے. ایک پیغام تو ہے کہ بھائی حضور کی عظمت کو بیان کرتے رہو صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے عظمت کا ذکر فرمایا. دوسرا پیغام یہ ہے تمہیں بھی تو اللہ تعالیٰ نے نعمت دی، تم کس کے نام لیوا ہو؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے. قرآن حکیم تمہیں ملا، نبی پاک علیہ السلام کے تم امتی ہو، پھر بے شمار نعمتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، تو اللہ کا شکر ادا کرو، مالی عبادات کے ذریعے بھی اور بدنی عبادات کے ذریعے بھی. اور ایک پیغام کیا آیا، حضور سے دشمنی کرنے والے ان کا انجام برا ہوتا ہے. تو جو حضور کا دشمن ہو معاذ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو دین کا دشمن ہو اس کا انجام برا ہوگا. یہ کون بتا رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. تو امت دین پر قائم رہے، دین دشمنوں کے حوالے سے پریشان نہ ہو، ان سے اللہ نمٹ لے گا. امت دین پر قائم رہ کر دین کے تقاضوں کو پورا کرتی رہے، یہ تقاضا ہمارے سامنے اور یہ پیغام ہمارے سامنے سورہ کوثر میں گویا کہ آ رہا ہے. ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات اور ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات اور آخری مختصر سیگمنٹ سے شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ، آج کا نقطہ نوٹ کیجئے گا. قرآن کریم کی کتابت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کم و بیش 43 سے زائد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگرانی میں فرماتے تھے. اکثر صحابہ قرآن پاک کے حفاظ بھی تھے، البتہ قرآن پاک حضور علیہ السلام کی دور مبارک میں لکھا گیا اور لکھنے والے کئی صحابہ تھے جن کی تعداد 43 سے زیادہ بنتی ہے، اور بعد میں پھر وہ کتابی شکل میں بھی جمع ہوا ہے. اس کے بعد حاصل مطالعہ ہے، یعنی ریکیپ یا خلاصہ. آج بھی تین باتیں، سال اس سے پہلا نقطہ، اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خیر کثیر عطا فرمائی. اگلا نقطہ ہے، نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے نماز ادا کرنے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرنے کی تلقین، البتہ ہر ایک پر نہیں ہے صاحب استطاعت، تفصیل آ گئی. اگلا اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں، بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ہی بے نام و نشان رہیں گے.
اس کے بعد چلتے ہیں جائزے کی طرف یعنی سیلف اسسمنٹ چند سوالات وہ آج بھی تین ہیں ہم کہاں کھڑے ہیں آئیے جائزہ لیں پہلا سوال کیا قرآن کریم جو خیر کثیر ہے اس پر ہم عمل کر رہے ہیں قرآن بھی خیر ہے نا جو اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام کو عطا کیا گیا کیا ہم اس کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اگلا سوال کیا نماز کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرتے ہیں نماز تو فرض ہے سورۃ المعون کے بیان میں بھی بات آ گئی لیکن نماز ہمارا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط کرتی ہے کیا اس کی ہم کوشش کر رہے ہیں اگلا اور آخری سوال ہے کیا ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرتے وقت ریاکاری سے بچنے کا اہتمام کرتے ہیں اب تو فوٹو کیا ویڈیوز بھی بن رہے ہیں بینرز بھی لگ رہے ہیں دکھاوے کے لیے نہیں کرنا قربانی کا عمل کس کے لیے کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے تو ہم ریاکاری سے بچتے ہیں یا نہیں آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں گزشتہ سوال کا جواب سورۃ الرحمن میں دہرائے جانے والی آیت فبأی آلاء ربکما تکذبان کتنی مرتبہ آئی ہے درست جواب ہے 31 مرتبہ یہ آیت سورۃ الرحمن کی 78 آیات میں 31 مرتبہ دہرائی گئی ہے آج کا سوال نوٹ کیجئے گا سورۃ الواقعہ کی کس آیت میں ذکر ہے کہ روز قیامت لوگ تین گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے آج کا سوال ہے سورۃ الواقعہ کی کس آیت میں ذکر ہے کہ روز قیامت لوگ تین گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے درست جواب انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے اور اسی کے ساتھ چاہیں گے اجازت اس سے کے وقت ہوا پروگرام کا مکمل آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آپ کے اخلاص میں علم عمل میں ترقی عطا فرمائے ناظرین کرام ہم سب کو ہماری پوری ٹیم کو ہمارے قاری صاحب کو تمام تعاون کرنے والوں کو تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے اے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اپنے نمازی بندوں میں شامل فرما اپنی راہ میں خرچ کرنے والا بنا آخرت کا طلبگار بنا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کی توفیق عطا فرما آمین یا رب العالمین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ